अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, दोस्तों और साथी नाजरीन, इस हफ्ते के फ़िक्र और नज़र प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। इस हफ्ते बहुत सारे तब्दीलियाँ, बहुत सारे कशमकशों के ऊपर से पर्दा उड़ गया। जून में जैसे ही इलेक्शन के नतीजे आए, बीजेपी ने हुकूमत तो बना ली है, लेकिन ऐसे अरकानी तादाद आई उनके पास उनके हक़ में कि वो बहरहाल बैसाखियों के सहारे अपनी हुकूमत बना ली है। इस हफ्ते एक और चीज़ थी जो कशमकश चल रही थी कि कौन बनेगा पार्लियामेंट का स्पीकर, उसके ऊपर से भी पर्दा उड़ गया। ख़यास बहुत ज़्यादा थे कि चंद्रबाबू नायडू इस ओहदे के लिए अपनी दावेदारी पेश करेंगे या नीतीश कुमार इस ओहदे के लिए पेश करेंगे, लेकिन बहरहाल हुआ ये कि कोई कुछ नहीं करे। ओम बिरला को दोबारा फिर से पार्लियामेंट का स्पीकर मुंतखब कर लिया गया है। एक बात अच्छी ये हुई कि इस बार अपोजिशन की तादाद काफ़ी ज़्यादा है और स्पीकर को भी मैं समझता हूँ कि गुज़िश्ता मरतबा जो शिकायत थी अपोजिशन को, जिसमें कि आप अपनी या हुकूमत की चलने दिए, अपोजिशन को नज़रअंदाज कर दिए, इस पे मैं समझता हूँ कि स्पीकर इस मरतबा उस तरीक़े का मूड या उस तरीक़े की जो किरदार निभाए थे वो नहीं करेंगे। लेकिन जैसे ही एमरजेंसी की बात आई, उस पर भी स्पीकर ने, ओम बिरला ने फिर से अपना वही पुराना रूप धारण कर लिया है। खैर, बहरहाल पार्लियामेंट में सबसे अच्छी बात यह हुई कि राहुल गांधी ने लीडर ऑफ अपोजिशन का ओहदा संभाल लिया है। ये बात खुशाइंद इसलिए है क्योंकि अब भारत जोड़ो यात्रा के बाद राहुल गांधी, चाहे वो मोदी हो या बीजेपी हुकूमत हो या एनडीए हुकूमत हो, उन्हें आड़ हाथ लेने के लिए तैयार हैं। जिस तरीके से उनकी किरदार कशी की गई थी, मैं समझता हूँ कि अब किरदार कशी का पर्दा फाश करने के लिए वो लीडर ऑफ अपोजिशन बने हैं। अगरचे के गांधी ख़ानदान में राजीव गांधी ने भी इस ओहदे पे वो फायज़ हुए थे, उसके बाद सोनिया गांधी इस ओहदे पे फायज़ हुई थी। अब राहुल गांधी इस ओहदे पे फायज़ होकर मैं समझता हूँ कि इस बार उनके पास गोली भी है, हथियार भी है, बारूद भी है, बंदूक भी है। तो मैं समझता हूँ कि फ़िल वक्त अब जो मौजूदा हुकूमत है वो किस तरह अपना बचाव करती है, ये देखने को, या पार्लियामेंट सेशन में अगर स्पीकर गैर जानिबदारी का मुजाहरा करते हैं तो बहुत दिलचस्प तरीके से पार्लियामेंट का सेशन चलेगा। वैसे अगर देखा जाए तो 2014 से 2024 तक ये बात ज़रूर कही गई थी कि इन 10 सालों में भी एक किस्म से ऐसी एमरजेंसी नाफिज की गई थी जो दिखाई तो नहीं दे रही थी, लेकिन एमरजेंसी की कैफियत पूरे मुल्क में ज़रूर पाई जाती थी। चाहे वो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हों या सहाफ़ी हों या कोई और अपोजिशन का लीडर हो, कहीं ना कहीं उन्हें गिरफ़्तार करके या उनके पीछे ईडी, आईटी या सीबीआई को लगा दिया गया था। तो इस किस्म की जो दादागिरी चली थी 10 सालों में, वो उम्मीद है कि इस दौर में या तीसरी मियाद में, एनडीए हुकूमत की तीसरी मियाद में, ये चीज़ अब के चलना मुश्किल नज़र आ रही है। इसी के अलावा अगर हम देखेंगे तो क़िस्मत जब ख़राब होती है तो बहुत सारी चीज़ें, या मैं इससे पहले के प्रोग्राम में कहा था, जब मुसीबत आती है तो अपने पूरे ख़ानदान को साथ में ले आती है। तो शायद ऐसा ही पहले 241 पे बीजेपी सुकड़ जाना, उसके बाद फ़ौरन आरएसएस ने ये बयान देना या आरएसएस की तरफ से ये बयान आना, इंद्रेश कुमार हो या मोहन भागवत हो, उनकी तरफ से ये बयान आना कि राम को गुस्सा आया था तो राम ने जिनके सर पे घमंड चढ़ गया था उन्हें 241 पर रोक दिया। ये बयान आने के बाद अगर देखेंगे तो फिर अब ऐसा लग रहा कि जब मुसीबत आ रही तो ये दो चीज़ तो हो गए थे। स्पीकर का इंतखाब था, स्पीकर के इंतखाब पर भी ये बताया गया कि मोदी की कामयाबी है, और जिस तरीके से कैबिनेट को में भर्ती करने की बात थी तो ये बताने की भी कोशिश हुई कि हुकूमत में कोई तब्दीली नहीं आई है, वही हुकूमत है, वही नहज पे चलेगी, वही डगर अपनी इख्तियार करेगी। बहरहाल इन सब चीज़ों को बताने की बात आई थी, लेकिन खुदरत को जब करना रहता तो खुदरत यकीनन दिखता नहीं है, खुदरत का जो होना है वो होकर ही रहता है। चाहे वो दिल्ली एयरपोर्ट हो या जबलपुर का एयरपोर्ट हो, वहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता कारकर्दगी की बुनियाद पे या करप्शन, न खाऊंगा न खाने दूंगा की धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। दिल्ली एयरपोर्ट में एक पिलर के गिर जाने से एक टैक्सी ड्राइवर शहीद हो गया है और 6 से ज़्यादा ज़ख्मी हो गए हैं। अगरचे के फिगर अभी
6 पे रुका हुआ है, लेकिन देखना ये है कि किस हद तक यहाँ पे जाता है। जबलपुर का एयरपोर्ट टपकते टपकते परेशान, वहाँ पे परेशानी हो रही है। अगर इनके अलावा भी अगर हम बात करेंगे तो नया अयोध्या जो बना है शहर, वहाँ की सड़कें एक ही बारिश के बाद वापस जवाब देने लगी हैं। तो सड़कों की हाल बहुत बुरा है अयोध्या में। रहा सवाल राम मंदिर का, जिसके ऊपर बीजेपी को ऐसा था कि हम राम मंदिर को ही बता के जीत जाएंगे या राम मंदिर के सहारे हम जीत जाएंगे। राम मंदिर में भी पानी, बारिश का पानी टपकने लगा है। तो यही नहीं, इसके अलावा भी अगर देखेंगे तो मुंबई ट्रांस हार्बर की लिंक रोड जो है उसकी खस्ता हालत बता रही है कि किस तरीके का करप्शन था और कितना करप्शन था जिसकी वजह से इस सड़क की ये हालत हुई है। इसके अलावा 2023 और 2024 में एक साल के अंदर, समझिए आप 23 से शुरू होकर 24 तक अगर हम आएंगे तो इस एक साल में तकरीबन 13 पुल जो नए बने थे वो गिर गए हैं किसी वजह से। या तो उनका शोल्डर गिर गया है या एक पिलर गिरने की वजह से पुल पूरा कोलैप्स हो गया है। तो इन सब चीज़ों के ऐसे वाक़यात हैं। ये सब चीज़ें यही बता रहे हैं कि भाई अब आपकी हालात ठीक नहीं हैं, बराए करम आप हवाओं को देखकर अपना रवैया भी तब्दील कर लीजिए, वरना यही होगा कि जिस शायर ने ये कहा था कि तनकर खड़ा रहा तो जड़ से उखड़ गया, तनकर खड़ा रहा तो जड़ से उखड़ गया, वाकिफ़ न था वो पेड़ हवा के मिजाज से। तो ऐसा ना हो कि आप देखते रह जाएंगे और आपकी कुर्सी हवा में उड़ के चले जाएगी। बहरहाल ऐसी चीज़ें हैं, ये इस हफ्ते देखने में आहिस्ता आहिस्ता अब चीज़ें ऐसा महसूस हो रहा है कि कुदरत भी ये चाह रही है कि कुछ ऐसी तब्दीली आना है जिससे कि तब्दीली, देखिए तब्दीली तो आना है ये बात ज़रूर है, लेकिन तब्दीली ऐसी होनी चाहिए कि सामने वाला चीखता रह जाए और दर्द कहाँ हो रहा वो उसका पता भी ना चले। अब राहुल गांधी LOP का ओहदा संभालने के बाद जब एक एक करके इस हुकूमत के या गुज़िश्ता 10 सालों में जिस तरीके के जो चाहे वो गैर मुअय्यना मुद्दत की इमरजेंसी हो या नोटबंदी की बात हो या लॉकडाउन की बात हो या अद्वियात देने की बात हो, जो कोविड की जो दवा थी वो दवा को जिस तरीके से पूरे 100 करोड़ के करीब लोगों को देने की बात बता के ये बताने की कोशिश हुई कि हमने दवा तैयार कर ली है और हमने 100 करोड़ लोगों को दवा भी लगा दी है। अब मालूम होता है कि सुप्रीम कोर्ट में जब केस जाता है तो मालूम होता है कि इस दवा के असर से क्लॉट्स फॉर्म होते हैं और क्लॉट फॉर्म होने के बाद या तो अगर दिमाग में आ जाता है तो आपको पैरालिसिस होता है, अगर दिल में आ जाता है तो हार्ट अटैक होता है। तो इन सब चीज़ों पे 56 इंच का सीना ठोकने वाली हुकूमत अब फिलवक्त परेशानी के घेरे में आ गई है और अब कैसा इससे निकलेगी ये वक्त पर ही मालूम होगा। ऐसा है कि पार्लियामेंट का सेशन तो शुरू हुआ है, बाज़ लोग ये चाहते हैं कि वो सुर्खियों में घिरे रहना चाहिए। सुर्खियों में घिरे रहने के लिए कुछ ऐसी बात कर देते हैं जिससे कि लोग पूरा पार्लियामेंट की तवज्जो उस पर चली जाती है। ऐसा ही हुआ कुछ हैदराबाद के रुकने पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने वहाँ पे अपना हलफ लेते हुए ये कहा कि जय मीम जय भीम और जय तेलंगाना के बाद जय फ़लस्तीन का नारा बुलंद किया, जिस पे कि बीजेपी हो, ये सप्लीमेंट्री और कॉम्प्लीमेंट्री जमात का मामला है। ये एक साहब ये करते हैं तो दूसरे हाथ से ताली बीजेपी बजा देती है और बीजेपी वहाँ पे एक कंट्रोवर्सी क्रिएट करके रखी है। बहरहाल सुर्खियों में रहना था, आप रह गए हैं, लेकिन आपके घर के या आपके हलके से सिर्फ 15 मिनट की दूरी पर जो बम बनाए जा रहे हैं, जो क्रूज़ मिसाइल्स बनाए जा रहे हैं या जो ड्रोन बनाए जा रहे हैं जिसका इस्तेमाल फ़लस्तीन में हो रहा है, वहाँ पर जाके मुआयना तो नहीं करें, लेकिन ये ज़रूर बोले कि पार्लियामेंट में तवज्जो देने के वास्ते इस बात को ज़रूर बताए हैं कि कंट्रोवर्सी क्रिएट करके एक दिन तक या 1.5 दिन तक आप किसी की शोहरत को, राहुल गांधी के LOP के पोजीशन को मीडिया से दूर रखने के लिए आपने फ़लस्तीन का नारा लगा दिया। ये बात कही जा रही है। यकीनन गुज़िश्ता 1 साल से फ़लस्तीनियों के ऊपर जो जुल्म हो रहा है, उसके जुल्म और बर्बरियत का जो नंगा नाच वहाँ पे देखा जा रहा है, उसके ऊपर हमने क्या कहा, क्या है, हम क्या, हिंदुस्तान के मुसलमान क्या, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश
کہیں پر بھی پوری دنیا کے یا عرب ممالک کو بھی اگر ہم دیکھیں گے یا OIC کو بھی دیکھیں گے تو یہاں پہ پوری مسلم قیادت، مسلم ممالک میں چلنے والی حکومتیں یہ سب ناکام ہوئے ہیں. اسی لیے اسرائیل اپنی بربریت جاری رکھا ہے، اقوام متحدہ اسے کنٹرول نہیں کر سک رہا ہے، اور امریکہ ہے کہ یقیناً اس کی حمایت ضرور کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو ایسے واقعات ہوتے ہیں، یہ سب پولیٹیکل کھیل ہے جہاں پہ لوگ کسی نہ کسی کی شہرت کو اپنے طرف پلٹانے کی ایک کوشش کرتے ہیں. مگر حقیقت یہ ہے کہ ہم نے یہاں پہ فلسطین کے بعد ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ ہمارے ہاتھ میں فی الوقت اقتدار تو ہے، لیکن اقتدار کی ہم اثر کہیں دکھا نہیں پا رہے ہیں. اس کے لیے کیا کرنا ہے، کس طریقے قوم کو تعمیر کرنا ہے، یہ سوچ کر ہمیں آگے بڑھنا ہے، تاکہ ہم اگر معاشی طور پہ طاقتور ہوتے ہیں، صنعتی طور سے طاقتور ہوتے ہیں، فائنینشیل اعتبار سے اگر ہم طاقتور ہوتے ہیں، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ سماجی اعتبار سے بھی طاقتور ہونے کی ضرورت ہے. رہا سوال سماجی اعتبار سے، تو میں یہ کہوں گا کہ حیدرآباد میں گزشتہ کچھ ہی دنوں میں 25 قتل کے وارداتیں پیش آئے ہیں، اور کل ہی کے اخبار میں اگر دیکھیں گے تو ایک ساس نے بہو کو چائے نہ دینے کی وجہ سے قتل کر دیا یا اوڑھنی سے کھینچے. بہرحال جو بھی ہوا تھا وہ ایسے واقعات ہو رہے ہیں. تو شاید میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم دیکھیں گے تو لا اینڈ آرڈر کی خراب صورتحال حیدرآباد میں جو ہے اس کو صحیح کرنے کے لیے اپنے گھر میں لا اینڈ آرڈر کی برقراری ضروری ہے. باپ اگر کہتا ہے تو بیٹے کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے باپ کی بات سنے. ماں اگر کہتی ہے تو ماں کی بات سنیں یہ چیز. مگر اگر یہ ہے کہ کوئی اگر باپ کو بھی اگر آنکھ دکھاتا ہے بیٹا، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ قیامت کے طرف ہم بہت قریب کھینچے چلے جا رہے ہیں. اس لیے کہ جو بات کہی گئی ہے اسلام میں کہ اپنے ماں کے پیٹ سے ماں ہی جننے والی ہے، تو یہ بات اسی لیے کہی گئی ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ بچے جب نافرمان ہو جائیں گے تو ماں باپ کی بھی عزت نہیں کریں گے. اور اگر یہی صورتحال چلتی رہی تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے معاشرے کی، پورے قوم کی تباہی و بربادی کے ذمہ دار ہم خود رہیں گے، اور اس کا خمیازہ بھی بھگتنا پڑے گا تو ہمیں ہی بھگتنا پڑے گا. اب چاہے اس ہمارے پہ کوئی ظالم حکمراں مسلط ہوتا ہے یا کس طریقے سے ہوتا ہے، یہ بات ہمیں دیر سے سمجھ میں آئے گی اگر ہم اب فی الوقت کام نہیں کریں گے. تو بہرحال یہ ہے کہ آپ کو اسلامی اقدار پہ توجہ رکھتے ہوئے اپنی بچوں کی، بڑوں کی، ساتھ والوں کی، ہر ایک کو نصیحتاً ہی صحیح، راست نہیں تو بالراست ہی صحیح، آپ اپنے آپ کو یہاں پہ انہیں کہیں نہ کہیں صحیح کرتے نظر آئیں گے. تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ہم صحیح طور پہ آگے بڑھ سکتے ہیں. بہرحال یہ ایسی چیزیں تھے جو تلخ تھی لیکن حقیقت ہے، اور حقیقت سے بچنے کے لیے چاہے اگر پولیس 10:30 بجے دکانات بند کرنے کی بات کرتی ہے اور 11:30 بجے شادی خانوں کو بند کرنے کی بات کرتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اسے مثبت طور پہ ہم اگر لیتے ہیں تو صحیح سمت میں ہماری زندگی بھی گزر سکتی ہے. ورنہ ہوگا یہ کہ اگر ہم ان سب پہ اگر اعتراض کرتے بیٹھیں گے، یہ پرانے شہر میں ہی کیوں ہو رہا ہے، نئے شہر میں کیوں نہیں ہو رہا ہے، اگر ہم ایسے چیزوں میں جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر اس کا کوئی نیم بدل نہیں ہو سکتا، ہم گراوٹ کی طرف ہی چلے جائیں گے. بہرحال ہمیں یہ سوچ کے کرنا ہے کہ کیا چیز ہمارے لیے بہتر ہے اور جس سے کہ ہماری قوم کا فائدہ ہو سکتا ہے، بجائے اس کے کہ میں اپنا فائدہ دیکھوں. قوم کو اگر ہم آگے رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہمیں اللہ کے قریب رکھے گا. بہرحال ان سب چیزوں سے ہٹ کر ایک اور چیز اس ہفتے نظر سے گزری پڑھتے ہوئے، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں یقیناً فرماتا ہے کہ تم اور کن کن نعمتوں سے کو جھٹلاؤ گے. اگر ویسے ہی دیکھیں گے تو ہر جاندار چیز ہو یا بے جان چیز ہو، یہ اللہ کی بنائی گئی ہے. یہ سب چیز ہمارے لیے ہے، بس شرط یہ ہے کہ ہم اس کا صحیح استعمال کریں. اس ہفتے جو مضمون پڑھنے کو ملا وہ اگر دیکھیں گے تو اس مضمون میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ہوا آپ کو جو مہیا کی گئی ہے قدرتی طور پہ، یا آکسیجن آپ کو جو مل جاتی ہے قدرتی طور پہ، یقیناً وہ آپ کو بغیر کسی ہدیے کے، بغیر کسی خرچے کے آپ کو فری میں مل رہی ہے، اور بغیر آکسیجن کے ہم زندہ بھی نہیں رہ سکتے.
یہ بات بھی ضرور ہے۔ آکسیجن کی قدر کب معلوم ہوئی؟ کرونا کی بیماری کے ٹائم پہ جب دواخانوں میں آکسیجن سلنڈروں کی کمی رہ گئی تھی تو اس میں ہمیں آکسیجن کی قدر معلوم ہوئی، ورنہ تو ہم سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے سانس لیتے ہیں، آکسیجن کتنی اندر لے لیتے ہیں، سانس باہر بھی چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اس کی قدر جب معلوم ہوتی ہے تو ہی آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ کتنی اہم آکسیجن ہوتی ہے۔ اصل بات پہ میں ابھی آ رہا ہوں۔ اسی میں ایک حمایت اللہ صاحب جو دکنی شاعر تھے، مشہور شاعر تھے، ان کا ایک دکنی لہجے میں یہ شعر ہے کہ زندگی کا بیلنس سانسوں کے پلر پہ ہے، زندگی کا بیلنس سانسوں کے پلر پہ ہے، جب تک سانس ہے زندگی ہے، بھول کے گئے تو موت ہے۔ تو ویسا ہی اگر ہم آکسیجن کی بات کریں گے تو دنیا بھر میں آکسیجن ہو یا ایئر کوالٹی کی وجہ سے جو پولیوشن ہو رہا ہے، اس کے اوپر ایک رپورٹ آئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ دنیا بھر میں روزانہ 2000 لوگوں کی جان صاف ہوا کی کمی کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ یہ تو 2000 لوگوں کی بات ہے پوری دنیا کے حد تک۔ اگر ہم اور دیکھیں گے تو حیرت کی بات یہ ہے کہ اس میں سے 2000 میں سے تقریباً 25% یعنی کہ 500 ہوتے ہیں، لیکن 458 لوگ خاص طور پہ جس میں بچے شامل ہیں، ان کی جان صاف ہوا کی کمی کی وجہ سے ہندوستان میں ہی جا رہی ہے۔ ہم کس قسم کی ہوا انہیل کر رہے ہیں اور ایکسیل کر رہے ہیں، باہر پھونک رہے ہیں، اس کا اندازہ یہ ہے کہ ہوا چونکہ آپ کے اطراف میں خراب ہے، اس سے بچے اور خاص طور پہ ٹین ایج کے جو بچے ہیں، جو انفینٹ ہیں اور ٹین ایج کے بچوں میں یہ چیز ہو رہی ہے، جس میں 458 میں ان کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ اسٹیٹ آف گلوبل ایئر 2024 کی ایک رپورٹ آئی تھی، تازہ رپورٹ، اس میں یہ بات آئی ہے۔ ہیلتھ ایفیکٹ انسٹیٹیوٹ نے اسی رپورٹ کو کمپوز کرتے ہوئے یہ بتایا کہ 2021 میں 80 لاکھ لوگوں کی جان صاف ہوا کے نہ ملنے کی وجہ سے یا ہوا کی وجہ سے، پولیوٹڈ ہوا کی وجہ سے ان کی جان چلے گئی ہے۔ 80 لاکھ لوگوں کی جان پوری دنیا بھر میں صاف ہوا کی کمی کی وجہ سے چلی گئی ہے۔ اب آپ پولیوٹڈ ایئر بولیے یا یہ کہیے کہ ایئر پولیوشن بولیے، بہرحال جو بھی بولنا ہے آپ بول سکتے ہیں۔ یہ پولیوٹڈ ایئر کی وجہ سے، پولیوٹڈ ایئر دوسری بڑی بیماری کے طور پہ آ رہی ہے جس سے کہ لوگوں کی جان چلی جا رہی ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ پہلی وجہ کون سی ہے؟ پہلی وجہ بھی اگر دیکھا گیا تو مسلمانوں کے اوپر ہی اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ پہلی وجہ بلڈ پریشر ہے یا ہائی بلڈ پریشر ہے۔ ہائی بلڈ پریشر کیوں ہوتا ہے؟ آپ ایکسرسائز نہ کرنے کی وجہ سے، گوشت زیادہ کھانے کی وجہ سے، مسالے اور بریانی کی وجہ سے، یہ سب چیز ہائی بلڈ پریشر کا شکار آج عوام ہو رہی ہے، جس سے کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ اگر میں اصلاحی پہلو پہ بات کروں تو رات کا جاگنا بھی بہت زیادہ مہلک ہوتا ہے۔ رات میں جاگنے کو ہم عام بنا لیے ہیں، جبکہ قرآن کے 9ویں سورے میں اور 28ویں سورے میں یہ بات کہی گئی ہے کہ ہم نے رات بنائی آرام کے لیے اور دن بنایا کام کے لیے۔ اس کے باوجود شاید ہم قدرت سے لڑ رہے ہیں، اسی لیے ہمارے پاس یہ سب بیماری، بی پی، ہارٹ، شوگر اور زیادہ ایسے بیماریاں ہیں جو خاص طور پہ ہمارے میں آ رہے ہیں۔ تو کم از کم ایئر پولیوشن پہ اگر ہم کنٹرول نہیں کر سکتے تو ہم دوسرے چیزوں پہ تو کنٹرول کر سکتے ہیں، کم از کم رات کے جاگنے پہ کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اگر والدین اپنا فرض نبھائیں اور بچوں کو بالکل اولاد کو اولاد کی طرح ڈانٹ ڈپٹ کر کے اگر گھر میں بند کریں گے تو وہ جلدی سو سکتے ہیں، ورنہ فون کی لعنت ایک دوسری بیماری ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ رات میں جاگنا۔ بہرحال پلوی پنت لکھتی ہیں اپنی رپورٹ میں، وہ لکھتی ہیں کہ اس ایئر پولیوشن کی وجہ سے خاص طور پہ بچے اور نوجوان اس سے شدید طور پہ متاثر ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی جان چلی جا رہی ہے۔ اب ایئر پولیوشن کی اگر ہم بات کریں گے تو 2.5 مائکرو میٹر یا پی ایم، جو ایئر کوالٹی کی جو پی ایم آتا ہے اس میں 2.5 پی ایم کے جو پارٹیکلز ہوا میں ملتے ہیں وہ 90% سے زیادہ موت کے ذمہ دار ہیں۔ تو ایئر پولیوشن اپنی جگہ ہے،
لیکن صحت کے لیے بھی اگر دیکھیں گے تو صحت بھی اپنی جگہ، آپ کو اپنی صحت کا خیال رکھنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو بتائے گئے اصول ہیں، صبح جلدی اٹھنا اور رات میں جلدی سونے کی بات ہے، غذا جب کھاتے ہیں تو غذا کے پیٹ کو 3 حصوں میں تقسیم کرو کی جو بات ہے کہ ایک کھانے کے لیے، ایک پانی کے لیے اور دوسرا خالی رکھنے کے لیے، ان سب چیزوں کو ہم آج نظر انداز کر رہے ہیں۔ شاید اسی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ بیماری، مصیبتیں، ہر چیز کا ایک پہاڑ ہمارے پہ ٹوٹ رہا ہے۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کس طرح اپنی زندگی کو، یقیناً لڑکپن اور جوانی میں آپ اپنے بڑھاپے کو تصور نہیں کر سکتے، جس کی وجہ سے آج آپ اپنی جوانی میں یہ سب چیزیں کر رہے ہیں، لیکن آگے چل کے جب آپ 40 کے بعد ہو جائیں، 40 سال کی عمر پار کریں گے تو پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ آہستہ آہستہ صحت یا تندرستی 1000 نعمت ہے جو جملہ استعمال کیا جاتا ہے، وہ کیوں محاورہ کیوں استعمال کیا جاتا ہے۔ بہرحال یہ سوچنا، سمجھنا اور عمل کرنا آپ سب کی بات ہے۔ میرا کام تھا آپ تک بات کو پہنچانا، میں نے اپنا کردار نبھا دیا ہے، اب یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اپنا کردار کس طرح نبھائیں گے۔ بہرحال انہی چند باتوں کے ساتھ میں اپنی بات کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی آئندہ ہفتے پھر ملاقات ہوگی، پھر بات کریں گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔